KNI न्यूज़ और मैं हूं सैयद आबिद काज़मी। नाज़रीन, आपको ये बताता चलूं कि इस वक्त मैं मिडलैंड्स का जो सबसे बड़ा पार्क है, सफारी पार्क, उसमें मौजूद हूं और ये बर्मिंघम से तकरीबन 1 घंटे की मसाफत है। आप यहां आ सकते हैं और इस पार्क का विज़िट कर सकते हैं। दुनिया भर के जो जानवर हैं इस पार्क में मौजूद हैं, ओरिजिनल हालत में भी हैं और उनके मॉडल्स भी हैं। अगर आप कभी नहीं इस पार्क में आए तो आप लाजमी इस पार्क में आइएगा और देखिएगा। आज स्पेशली इसी वजह से विज़िट किया है कि आप लोगों को भी दिखाएं कि इस पार्क में क्या क्या चीज़ें हैं। आपको फुटेज में नज़र आता होगा कि जब इंट्रेस्ट होती है तो उस वक्त फौरी तौर पर सारी गाइडलाइन और हर चीज़ मुहैया की जाती है। उसके मुताबिक इन साइड जितनी भी चीज़ें हैं, बच्चों के जो झूले हैं उनसे लेकर जो जानवर हैं वो उनके मॉडल्स जहाँ रखे हुए हैं वहाँ ऐसी आवाज़ें रिकॉर्ड करके सुनाई जा रही हैं कि बंदा ये सोचता है कि जब किसी जंगल में आप विज़िट कर रहे हैं तो वहाँ जानवरों की आवाज़ें आ रही हैं। उससे आगे जब जाएं हम तो बच्चों के झूले आते हैं और उसमें मुख्तलिफ़ वैरायटियाँ हैं। इसके अलावा यहाँ अंदर बाकायदा तौर पर खाने पीने की और बाकी शॉपिंग के लिए भी बेशुमार चीज़ें हैं मौजूद हैं। इसके अलावा जब अफ्रीकन विलेज में जाते हैं तो वहाँ लायंस और दूसरे जितने भी जानवर हैं जंगली वो ओरिजिनल हालत में मौजूद है, आप उसको देख सकते हैं। इसके अलावा ड्राइव वे पर इन्होंने ओरिजिनल जो बड़े जानवर हैं ज़राफ़ा और की जितनी भी चीज़ें हैं वो उन्होंने खुली एक जगह पर ओपन की हुई हैं, रखी हुई हैं। आप ड्राइव वे पर जाकर अपनी गाड़ी में भी बैठे रहें और वहाँ उनका आप दीदार कर सकते हैं। इसके अलावा ये 4 माइल पर मुश्तमिल ये पार्क है। इसमें बेशुमार चीज़ें जो भी आप देखना चाहते हैं, कुदरती हुस्न को देखने के जो ख्वाहिशमंद होते हैं वो इस जो जिस तरह इसको बनाया गया है या इस पार्क का थीम जो तैयार किया गया है उसको देखकर फिर पता चलता है कि वाकई हम किसी अलग दुनिया में आए हैं। ज़्यादातर घरों में बैठने से बेहतर है कि कुछ जो फुर्सत के लम्हात हैं वो आप पार्क में गुजारें और ख़ुसूसन जो बर्मिंघम के एरिया के रहने वाले लोग हैं, अपने लोग जो देख सुन रहे हैं, हमेशा कामों में बिज़ी रहते हैं। बहुत कम टाइम मिलता है कि इस किस्म के पार्क और इस किस्म के थीम में आकर वहाँ का विज़िट करें, अपने बच्चों को भी उसका विज़िट करवाएं और जितने लोग आपके मेहमान आते हैं उनको भी विज़िट करवाएं अच्छी अच्छी जगहों का। और ये वो जगह है जो यहाँ बनाई गई है और इस अंदाज में बनाई गई है कि आप सारी चीज़ें यहाँ देखकर एक नए आइडिया जहन में आते हैं। पाकिस्तान में अगर देखा जाए तो बेशुमार ऐसी जगह हैं खुली पड़ी हुई हैं जहाँ हम बना सकते हैं, लेकिन हमारे जो जितने भी ज़िम्मेदारान हैं वो इस तरफ टूरिज़म वाली साइड तवज्जो नहीं दे रहे। फुटेज में दिखा रहा हूँ कि इसका विज़िट आप करें। इसमें फुटेज में वो सारी चीज़ें आप देख सकते हैं जो आप घर बैठे हुए आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि कितना अच्छा पार्क है और इसमें क्या क्या। ये आपको सामने नज़र आता होगा, ड्राइव पर गाड़ी लेकर जाते हैं जी अंदर और वहाँ जितने भी बड़े जानवर हैं वो सामने गाड़ी के पास आ जाते हैं। गाड़ी के आगे पीछे भी जा सकते हैं और सब तरफ चल सकते हैं और आप उन्हें देख भी सकते हैं। जब यहाँ हम इंटर होते हैं पार्क में तो आपसे सबसे पहले जो वेलकम वहाँ आपको होता है तो वो जो मॉडल्स बने होते हैं मुख्तलिफ़ जो जानवर हैं जंगली जानवर उनके, वो आपको यहाँ नज़र आएंगे। तो आप इस ये जो आपको दिखा रहा हूँ ये पूरे पार्क की फुटेज बनी हुई है और इसमें आपको ये देखने में आता है। सबसे पहले आप देखें, मैं इसी वजह से आपको विज़िट करवाता हूँ कि ये जितने भी आप देख कर जानवर तो आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि इस पार्क में कितने कितनी चीज़ें मॉडल्स बनाकर बड़े जिस साइज़ की होती हैं उसी साइज़ के मॉडल्स बनाकर वहाँ रखे जाते हैं। तो आप इनको देखकर आपको अंदाज़ा होगा कि एक हमारे बिल्कुल करीब यहाँ ऐसा पार्क है जो दुनिया का सबसे खूबसूरत पार्क तैयार किया गया है। तो इसमें आप लाजमी विज़िट करके जो अपने बच्चों को और बाकी जितने भी आपके दूसरे ममालिक से लोग आते हैं उनको भी लाजमी दिखाएं ताकि वो यहाँ देखकर तो जब अपने मुल्क में वापस जाएं तो वहाँ की कम अज़ कम गवर्नमेंट से ये रिक्वेस्ट करें कि यहाँ आप इस सरज़मीन को जो कुदरती हुस्न है उसको मज़ीद अगर डेवलप करें, बेहतर करें तो काफ़ी मौक़े हैं। उससे रोज़गार भी मिल सकता है, इनकम भी जनरेट हो सकती है क्योंकि बेशुमार लोग इस चीज़ का शौक़ रखते हैं कि वो अपने मसरूफ़ियात के चंद लम्हात निकाल कर इन जगहों का विज़िट करें और आबो हवा भी अच्छी हो, माहौल भी अच्छा हो और फिर
ذرا ذہنی تو نشو و نما بھی بہتر ہوتی ہے، خصوصاً جو بچے ابھی جوان ہو رہے ہیں ان کے لیے ضروری ہے کہ ایسا ماحول پیدا کیا جائے، ایسی آب و ہوا مہیا کی جائے جس سے وہ ان کے ذہنی طور پر بھی نشو و نما ہو اور وہ آگے مثبت انداز میں آگے بڑھ بھی سکیں۔ پارک ہیں وہاں لازمی جائیں۔ ایک تو آج کل گرمی ہے، یہاں یو کے میں بھی درجہ حرارت جو ہے وہ کافی ہائی پہنچا ہوا ہے، اور یہ تقریباً جو نیکسٹ ویک آ رہا ہے اس میں جو میٹ آفس والے ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ گرمی کی شدت کم ہوگی، بارش کا بھی امکان بتا رہے ہیں، لیکن اس وقت جو گرمی ہے یہاں وہ اچھی خاصی گرمی ہے، اور محسوس یہی ہو رہا ہے کہ ہم پاکستان میں یا کسی اور ملک میں یعنی عراق ایران میں کہیں ہیں وہاں بھی اسی قسم کی گرمی ہے۔ اور یہ پارک میں اس وقت کافی رش بھی ہے، اور آپ دیکھ بھی سکتے ہیں یہاں جتنے بھی لوگ دور دراز سے آئے ہیں، کچھ لوگوں سے میری بات ہوئی ہے یہاں پارک میں، اور وہ یہاں کے نہیں تھے، باہر یورپین ممالک سے یہاں آ کر آباد ہوئے ہیں، مختلف جو ناٹنگم سے کچھ لوگ ملے ہیں جو ادھر سے آئے ہوئے تھے، لیڈس سے آئے ہوئے تھے، اس قسم کے وہ اسپیشلسٹ سفاری پارک میں آئے ہیں، اور یہاں یہ آپ کو نظر آتا ہوگا کہ مختلف قسم کے جھولے لگے ہوئے ہیں جس میں بچے خصوصاً دلچسپی لیتے ہیں، اور یہ سارے اسی وجہ سے آپ کو جھولے بھی دکھا رہا ہوں کہ دیکھ لیں کس طرح بچے انجوائے کر رہے ہیں، اور آپ بھی اپنے بچوں کو اس میں لازمی لائیں تاکہ یہ ایک تھوڑا سا، کیونکہ آج کل کمپیوٹر کا دور ہے اور موبائل ہر بندے کے پاس ہیں، بچوں کے پاس بھی ہیں، تو وہ زیادہ ٹائم، کیونکہ اسکولوں کی چھٹیاں تو ابھی ختم ہو رہی ہیں، لیکن یہ ہے کہ ہو بھی چکی ہیں، اس کے باوجود یہاں ویکینڈ پر بھی رش رہتا ہے، لیکن جب گھروں میں بچے جاتے ہیں تو وہ پھر اپنے موبائل پر بزی ہو جاتے ہیں، اس سے بہتر ہے کہ کچھ ٹائم اگر وہ پارک میں گزار دیں گے تو تھوڑا سا اسکرین ٹائم ان میں کم ملے گا، اور ان کی آنکھیں بھی بچ جائیں گی، اور خود وہ جو اس قسم کی ایکٹیویٹیز میں جب انوالو ہوں گی تو ان کی ذہنی طور پر نشو و نما ہوگی، اور مثبت سرگرمیاں ذہن کے اندر پیدا ہوں گی۔ تو یہ پارک کا وزٹ کروانے کا مقصد بھی یہی ہے، نہ تو کسی کی ایڈورٹائزمنٹ ہے نہ ہو رہا ہے، لیکن یہ ہے کہ اس وجہ سے دکھا رہا ہوں آپ کو کہ تاکہ آپ لوگ جب بھی ٹائم ملے تو آپ اس قسم کی آپ کے قریب جتنی بھی جو اسپاٹس بنے ہوئے ہیں ان کو یوٹیلائز کریں، اپنے گھروں سے نکلیں۔ ہمارے لوگوں کی زیادہ تر عادت ہوتی ہے وہ گھروں میں ہی زیادہ تر رہتے ہیں، اور خصوصاً جب سے کووڈ آیا ہے تو اس کے بعد ایک عادت سی ہو گئی ہے ہر بندے کو اپنے گھروں کے اندر ہی رہنا، اور باہر ایک دوسرے ملنا جلنا کم ہو گیا ہے، تو اس سے یہ جو پارک ہیں یہ اس کمی کو پورا کرتے ہیں، اور اس کمی کو پورا کرنے اس کمی کو دور کرنے کے لیے آپ بھی اپنے گھروں سے نکلیں، کیونکہ تالی دونوں ہاتھوں سے بجتی ہے۔ اگر آپ تھوڑی سی ہمت کریں گے اور یہ سہولیات بھی اگر ہوں گی تو ان کو آپ یوٹیلائز بھی اچھے طریقے سے کر سکیں گے۔ تو یہ ابھی کیونکہ یہ واٹر بھی ہے، اور اس میں مختلف وہ جب یہ اس پر بیٹھتے ہیں کشتی رانی پر، اور اس پر جب پانی سے گزرتے ہیں تو یہ ایک اچھا آکسیجن مہیا ہوتی ہے، اور یہاں تفریح بھی ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد آپ یہ جو مختلف اقسام کے جھولے آپ نے دیکھے ہوں گے، اور یہ اٹریکٹ کرتے ہیں بچوں کو اپنی طرف، تو ایک اچھی یاد کے طور پر میں نے ویڈیو یہ ساری بنا کر اور آپ کو ساتھ بریف بھی اسی وجہ سے کر رہا ہوں، ساتھ ساتھ بتا رہا ہوں، اور ساتھ ساتھ آپ کو یہ ویڈیو دکھا رہا ہوں مختلف پورے پارک کی سیر۔ اس کی وجوہات یہی ہیں کہ آپ لوگوں کی اس میں دلچسپی پیدا ہو اور آگے بڑھیں اور اس چیز کو پھیلائیں، تاکہ زیادہ سے زیادہ جو زندگی کے لمحات ہیں وہ اچھے طریقے سے گزر جاتے ہیں، تو یہ بھی بہت بڑی نعمت ہے، اور یہ جو نعمتیں ہمیں ملی ہوئی ہیں ان نعمتوں سے فائدہ اٹھانا چاہیے، نہ کہ سوئے ہوئے ٹائم گزار دیں گے تو پھر ان نعمتوں کو بعد میں جب دیکھیں گے
اپنی عمر گزر جائے گی پھر دیکھیں گے تو پھر اس کے بعد افسوس ہوگا کہ شاید کہ ہم بھی اسی طرح جاتے جس طرح بھی اور لوگ یا بچے جا کر ان کو دیکھتے ہیں، لطف اندوز ہوتے ہیں، تو پھر بندہ سوچتا ہے کہ ہماری عمر گزر گئی، ہم نے تو یہ نہیں دیکھی چیزیں، یہ نعمتیں نہیں دیکھی، یہ بنی ہوئی چیزیں ہیں اور یہ ان چیزوں کو ایک بار لازمی وزٹ کریں۔ ابھی یہ جو افریقن ویلیج بنا ہوا ہے اور یہاں جب افریقن ویلیج میں انٹر ہوتے ہیں تو یہ پھر آپ کو نظر آئے گا، یہاں مختلف جانور ہیں، جنگلی جانور، اور پھر اس کے بعد اس جانور کو پہچان چکے ہوں گے آپ۔ اس کے اوپر اگر جائیں گے، تھوڑا سا اوپر جائیں گے تو آگے شیر آپ کو نظر آئے گا، جنگل کا بادشاہ۔ تو جنگل کے بادشاہ کیونکہ ہم وہاں کافی دیر یہاں اس کا انتظار کرتے رہے ہیں، جنگل کا بادشاہ پھر وہ اوپر بیٹھا رہا ہے، وہ ابھی دیکھ بھی رہا ہے لیکن ادھر ہم بلا بھی رہے ہیں اسے لیکن نہیں، وہ آ نہیں رہا کیونکہ گرمی ہے، تو گرمی کی وجہ سے وہ چھاؤں میں بیٹھ گیا ہے، لہٰذا ہم ابھی واپس جا رہے ہیں، اس نے تو آنا نہیں ہے۔ تو یہ جو ویلیج اوپر سے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ویلیج اسی جس طرح افریقہ میں بنے ہوتے ہیں گھر، اسی نقشے پر بنا ہوا ہے۔ تو ابھی ہم واپسی کا رخ کرتے ہیں جی، یہ سارا وزٹ آپ کو کروا دیا ہے، اب مجھے اجازت دیجیے، انشاءاللہ صحت رہی زندگی رہی تو نیکسٹ کسی اہم سپاٹ پر دوبارہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔